ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. اللہ کے نام سے شروع جو بے حد مہربان نہایت رحم فرمانے والا ہے. عرش الہی کے حامل فرشتے اور وہ جو عرش کے گرد و پیش حاضر رہتے ہیں سب اپنے رب کی حمد کے ساتھ اس کی تسبیح کر رہے ہیں. وہ اس پر ایمان رکھتے ہیں اور ایمان لانے والوں کے حق میں دعائے مغفرت کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں اے ہمارے رب تو اپنی رحمت اور اپنے علم کے ساتھ ہر چیز پر چھایا ہوا ہے، پس معاف کر دے اور عذاب دوزخ سے بچا لے ان لوگوں کو جنہوں نے توبہ کی ہے اور تیرا راستہ اختیار کر لیا ہے. اے ہمارے رب اور داخل کر ان کو ہمیشہ رہنے والی ان جنتوں میں جن کا تو نے ان سے وعدہ کیا ہے، اور ان کے والدین بیویوں اور اولاد میں سے بھی جو صالح ہوں. بلا شبہ تو غالب حکمت والا ہے. وما علینا الا البلاغ المبین. پل سے اتارو راہ گزر کو خبر نہ ہو، جبریل پر بچھائے تو پر کو خبر نہ ہو. کاٹا میرے جگر سے غم روزگار کا، کاٹا میرے جگر سے غم روزگار کا، یوں کھینچ لیجئے کہ جگر کو خبر نہ ہو، یوں کھینچ لیجئے کہ جگر کو خبر نہ ہو. فریاد امتی جو کرے حال زار میں، فریاد امتی جو کرے حال زار میں، ممکن نہیں کہ خیر بشر کو خبر نہ ہو، ممکن نہیں کہ خیر بشر کو خبر نہ ہو.
ان کے سوا رضا کوئی حامی نہیں جہاں، ان کے سوا رضا کوئی حامی نہیں جہاں، گزرا کرے پیسر پہ پدر کو خبر نہ ہو، جبریل پر بچھائیں تو پر کو خبر نہ ہو۔ Minister for Industries and Production to present the federal budget for the year 2021. Namaduhu nasalli ala rasulihil kareem. Bismillahir Rahmanir Rahim. Janab Speaker, main apni guzarishat ka aagaz Allah Taala ke muqaddas naam se kar raha hu, jo ke bahut meherban اور انتہائی رحم کرنے والا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کا دوسرا سالانہ بجٹ پیش کرنا میرے لیے بڑے اعزاز اور مسرت کی بات ہے۔ وزیر اعظم عمران خان کی مثالی قیادت میں اگست 2018 میں ایک نئے دور کا آغاز ہوا۔ ہم نے مشکل سفر سے ابتدا کی اور معیشت کی بحالی کے لیے اپنی کاوشیں شروع کی تاکہ میڈیم ٹرم میں معاشی استحکام اور شرح نمو میں بہتری لائی جا سکے۔ ہماری معاشی پالیسیوں کا مقصد اس وعدے کی تکمیل ہے جو ہم نے نیا پاکستان بنانے کے لیے عوام سے کر رکھا ہے۔ ہر گزرتے سال کے ساتھ ہم اس خواب کو حقیقت میں بدلنے کے قریب تر ہوتے جا رہے ہیں۔ جناب اسپیکر، گزشتہ 2 سالوں کے دوران ہمارے رہنما اصول رہے ہیں کہ کرپشن کا خاتمہ کیا جائے، سرکاری اداروں میں زیادہ شفافیت لائی جائے اور احتساب کا عمل جاری رکھا جائے، اور ہر سطح پر فیصلہ سازی کے عمل میں میرٹ پر عمل درآمد کیا جائے۔ ہمارا بنیادی مقصد معیشت کی بحالی اور اسلامی جمہوریہ پاکستان کو مستحکم و مضبوط معیشت کے راستے پر گامزن کرنا ہے تاکہ ان منازل و مقاصد کو حاصل کیا جا سکے جن کا خواب ہمارے وطن عزیز کے بانیوں نے دیکھا تھا۔ ہمیں اپنے عوام کی صلاحیتوں پر پورا اعتماد ہے اور مطلوبہ اہداف کے حصول کے لیے ہمیں ان کے تعاون کی اشد ضرورت ہے۔ تحریک انصاف سماجی انصاف کی فراہمی، معاشرے کے کمزور اور پسماندہ طبقات کے حالات بہتر کرنے کے اصول پر کاربند ہے اور مفلسی اور غربت میں پسے ہوئے ہم وطنوں کے لیے کام کرنے کا عزم رکھتی ہے۔ یہی ہمارا ویژن اور رہنما اصول ہے۔ گزشتہ حکومت سے ہمیں ورثے میں کیا ملا جناب اسپیکر؟ اگلے مالی سال کے بجٹ پیش کرنے سے قبل میں اس معزز عوام کو آگاہ کرنا چاہوں گا کہ جب 2018 میں ہماری حکومت آئی تو ہمیں ایک معاشی بحران ورثے میں ملا۔ ایوان کے معزز اراکین کو یاد ہوگا کہ اس وقت ملکی قرض 5 سالوں میں دگنا ہو کر 31,000 روپے کی بلند ترین سطح تک پہنچ چکا تھا، جس پر سود کی رقم کی ادائیگی ناقابل برداشت ہو چکی تھی۔
जारी खातों का खसारा यानी करंट अकाउंट डेफिसिट 20 अरब डॉलर की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच चुका था। तजारती खसारा 32 अरब डॉलर की हद तक पहुंच चुका था, जबकि गुज़िश्ता 5 सालों में एक्सपोर्ट्स में कोई इजाफा नहीं हुआ। पाकिस्तानी रुपए की कदर को गैर हकीकी और मस्नूई तरीके से बुलंद सतह पर रखा, जिससे एक्सपोर्ट्स में कमी और इंपोर्ट्स में इजाफा हुआ। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के ज़र मुबादला के ज़खायर 18 अरब डॉलर से घटकर 10 अरब डॉलर से कम रह गए थे, जिसकी वजह से मुल्क दिवालिया होने के करीब आ गया था। बजट खसारा 2300 अरब रुपए की बुलंद तरीन सतह तक पहुंच चुका था। नाकस पॉलिसियों और बद इंतजामी के बायस बिजली का गर्दिशी कर्जा 485 अरब रुपए की अदायगी के बावजूद 1200 अरब रुपए की इंतहाई हद तक जा पहुंचा था, जिसका बोझ अवाम पर डाला गया। सरकारी इदारों की तामीर नौ ना होने से इनको 1300 अरब से जायद के नुकसान का सामना था। स्टेट बैंक से बेतहाशा कर्जाजात लिए गए, जिससे बैंकारी निजाम को शदीद नुकसान पहुंचा। मनी लॉन्ड्रिंग और टेरर फाइनेंसिंग की रोकथाम के लिए कोई इकदाम नहीं किए गए थे, जिसकी वजह से पाकिस्तान FATF की ग्रे लिस्ट में डाल दिया गया था। जनाब स्पीकर, हमने माली साल 2019-20 का आगाज पार्लियामेंट की तरफ से मंजूर करदा अहदाफ को हासिल करने के लिए किया, जिसके लिए हमने मौजूद फैसले और इकदाम उठाए, जिससे मईशत को इस्तेकाम मिला। नतीजतन माली साल 2019-20 के पहले 9 माह के दौरान 2018-19 के इसी अरसे के मुकाबले में अहम माशी इशारियों में नुमाया बेहतरी देखने में आई। तफसील ये है, इस माली साल के पहले 9 माह में जारी खातों में करंट अकाउंट डेफिसिट को 73% कम किया गया, जो 10 अरब डॉलर से घटकर 3 अरब डॉलर पर रह गया। तजारती खसारे में 31% कमी की गई, जो 21 अरब डॉलर से कम होकर 15 अरब डॉलर रह गया। इस माली साल के पहले 9 माह में बजट का खसारा 5% से कम होकर 3.8% रह गया। गुज़िश्ता 10 सालों में पहली बार प्राइमरी सरप्लस मुस्बित होकर GDP के 0.4% तक रहा। इस माली साल के पहले 9 माह में FBR के रेवेन्यू में 17% का इजाफा हुआ और हम 4800 अरब का बड़ा हदफ हासिल करने की पोजीशन में थे। नॉन टैक्स रेवेन्यू में 134% का इजाफा हुआ और हम इस माली साल में 1160 अरब के हदफ के मुकाबले में इंशाल्लाह 1600 अरब का रेवेन्यू हासिल करेंगे। हुकूमत ने 6 अरब डॉलर के बैरूनी कर्जे की अदायगी की, जबकि गुज़िश्ता साल के इसी अरसे में यह अदायगी 4 अरब डॉलर थी। इस अदायगी के बाद भी ज़र मुबादला के ज़खायर मुस्तहकम सतह पर रहे। यह अमर काबिले गौर है कि माजी के भारी कर्जों की वजह से हमने अपने 2 साल दौरे हुकूमत में 5000 अरब का सूद अदा किया। ये वो सूद है जो माजी की हुकूमतों ने जो कर्जे लिए थे उन पर लिया गया था, जिससे खजाने पर गैर मामूली बोझ पड़ा। हमने खैबर पख्तूनख्वा के जमशुदा इजला के लिए 152 अरब का तारीखी पैकेज दिया है। तहरीक इंसाफ के दौरे हुकूमत में तकरीबन 10 लाख पाकिस्तानियों के लिए बैरून मुल्क मुलाजमत के मौके पैदा किए गए, जिससे रेमिटेंसेस बढ़ाने में मदद मिली। इस माली साल के 9 माह में रेमिटेंसेस 16 अरब से बढ़कर 17 अरब डॉलर हो गए। बैरूनी बराह रास्त सरमायाकारी 0.9 डॉलर से तकरीबन दुगनी होकर 2.15 अरब डॉलर हो गई। 74% अंदरूनी कर्जाजात को तवील अलमियादी कर्जाजात में तब्दील किया गया, जिसकी वजह से लागत 14% से कम होकर 10% हो गई। हमारे इस्लाहाती प्रोग्राम को सराहते हुए IMF ने 6 अरब डॉलर की एक्सटेंडेड फंड फैसिलिटी की मंजूरी दी। मशहूर बैन अल-अक़वामी रेटिंग एजेंसी मूडीज ने हमारी मईशत की दर्जा बंदी B3- से बेहतर करके B3+ करार दी। ब्लूमबर्ग ने पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज को दिसंबर 2019 में दुनिया की टॉप परफॉर्मिंग मार्केट्स में शुमार किया। हुकूमत के जिन माशी फैसलों के नतीजे में मालियाती इस्तेकाम पैदा हुआ, इनकी तफसील ये है। बजट फाइनेंसिंग के लिए स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान से उधार लेने का सिलसिला बंद कर दिया गया। एक्सचेंज रेट रिजीम को गैर हकीकत पसंदाना हकूमती कंट्रोल से आजाद करके मार्केट ओरिएंटेड किया गया। इस फैसले से जर मुबादला की मंडी में इस्तेकाम पैदा हुआ और जर मुबादला की अदम दस्तियाबी का मसला हल करने में मदद मिली। कोई सप्लीमेंट्री ग्रांट्स नहीं दी गई। जनाब स्पीकर, गुज़िश्ता साल में कोई सप्लीमेंट्री ग्रांट्स नहीं दी गई। तरक्याती अखराजात की राह में हायल रेड टेप को खत्म करके तामीर और तरक्की के लिए सहूलत पैदा की गई।
डेट मैनेजमेंट में बेहतरी लाई गई जिससे 240 अरब रुपए की बचत हुई। स्टॉक ऑफ पब्लिक गारंटीज में कोई इजाफा नहीं किया गया। सरकारी इदारों की कारकर्दगी बेहतर बनाने और नुकसानात में कमी लाने के लिए स्ट्रक्चरल रिफॉर्म शुरू की गई और जहां नागुजेर था शफाफ अंदाज से इनकी निजकारी का आगाज किया गया। नवंबर 2019 में नेशनल टैरिफ पॉलिसी की मंजूरी दी गई जिसका मकसद हमारी मसनूआत की आलमी मंडी में दीगर ममालिक की मसनूआत के मुकाबले में बेहतरी लाना, रोजगार में इजाफा करना और टैरिफ स्ट्रक्चर में पाई जाने वाली खराबियों और सुकम को दूर करना था। जनाब स्पीकर, मेक इन पाकिस्तान के नाम के साथ पाकिस्तानी मसनूआत को आलमी मंडियों में मुतारिफ करवाया गया। तवानाई के शोबे में बेहतरी लाने और नुकसानात को कम करने के लिए इस्लाहात की गई। कारोबारी तबके को इस साल 254 अरब के रिफंड जारी किए गए जो गुज़िश्ता साल के 113 अरब के मुकाबले में 125% ज्यादा है। इसके अलावा वजारत तजारत को DLTL क्लेम्स की अदायगी के लिए 35 अरब रुपए फराहम किए गए। इनमें से बहुत ज्यादा वो रकम थी जो माजी की हुकूमतों ने अदा करनी थी लेकिन नहीं की, अल्हम्दुलिल्लाह हमारी हुकूमत ने अदा की। हुकूमत का इस्लाहाती एजेंडा, जनाब स्पीकर, हुकूमत ने तमाम अहम शोबों में शफाफियत, सलाहियत और एहतसाब के अमल में बेहतरी लाने के लिए स्ट्रक्चरल रिफॉर्म शुरू की। चेदा चेदा इस्लाहात कुछ यूं हैं। पब्लिक फाइनेंस मैनेजमेंट रिफॉर्म्स, हमने पब्लिक फाइनेंस के बेहतर इंतजाम के लिए दूरस्थ इस्लाहात का अमल शुरू किया है। इन इस्लाहात से वफाकी हुकूमत की फाइनेंशियल मैनेजमेंट में ज्यादा शफाफियत और बेहतरी आई है। पब्लिक फाइनेंस मैनेजमेंट एक्ट 2019 का नफाज किया गया है जिसके तहत पाकिस्तान की तारीख में पहली दफा हुकूमत ने PFM एक्ट के तहत बजट स्ट्रेटजी पेपर काबीना और कौमी असेंबली में पेश किया और पहली मरतबा एनुअल बजट स्टेटमेंट के साथ कंटिंजेंट लाइबिलिटीज और फिस्कल रिस्क के गोशवारे भी पार्लियामेंट में पेश किए गए हैं। ट्रेजरी सिंगल अकाउंट के नफाज के लिए कवाद जवाबित मंजूरी के आखिरी मराहल में है। पेंशन के निजाम में इस्लाहात लाई गई जिससे पेंशन की अदायगी खुदकार निजाम से हो रही है, इससे तकरीबन 20 अरब रुपए की बचत होगी। कफायत शारी और हुकूमती इदारों की तंजीमें नौ, वजीर आजम इमरान खान ने नामवर रिफॉर्मर डॉक्टर इशरत हुसैन की सरबराही में सरकारी इदारों में कफायत शारी और इनकी तंजीमें नौ के लिए एक टास्क फोर्स तश्कील दी है जो सरकारी और निजी शोबों के माहरीन पर मुश्तमिल है। इस टास्क फोर्स ने अपनी रिपोर्ट पेश कर दी है जिसमें 43 अदारों की निजकारी, 8 गैर फाल इदारों को खत्म करना, 14 अदारों की सूबों को मुंतकली और 33 इदारों को दूसरे इदारों में जम करने की सिफारिशात की गई है। इस रीस्ट्रक्चरिंग से वफाकी हुकूमत के गैर पैदावारी मालवती बोझ को कम किया जा सकेगा। एहसास के इंतजामी ढांचे की तश्कीलें नौ करके शफाफियत लाई गई जिससे 8,20,000 जाली बेनिफिशरीज को मुस्तहकीन की फहरिस्त से निकाला गया। मजीद बना डेटा पाकिस्तान पोर्टल का आगाज किया गया जिससे अदायगियों के निजाम में मजीद बेहतरी लाई गई। RLNG 2 प्लांट्स जो बंद होने के करीब थे इनकी बहाली के लिए ठोस इकदाम किए गए जिससे इनकी कारकर्दगी में काबिले कदर बेहतरी आई है। इसके अलावा कलीदी इदारों की कारकर्दगी को बेहतर बनाया गया। NHA, पाकिस्तान पोस्ट और कराची पोस्ट जैसे आम इदारों की आमदन में बिल तरतीब 70%, 50% और 17% इजाफा किया गया और इनकी इस्तात, कारकर्दगी और शफाफियत में बेहतरी लाई गई। कारोबार करने में आसानी के लिए इस्लाहात, हमने कारोबार और सनत को तरक्की देने और बैरूनी सरमायाकारी का रुख पाकिस्तान की तरफ मोड़ने के लिए ईज ऑफ डूइंग बिजनेस इंडेक्स के लिए इकदाम उठाए जिसके नतीजे में पाकिस्तान डूइंग ऑफ बिजनेस रैंकिंग में पूरी दुनिया के 190 ममालिक में 136वें नंबर से बेहतरी हासिल करके एक साल में 108वें नंबर पर पहुंच गया है और इंशाल्लाह इसमें मजीद बेहतरी आएगी। एंटी मनी लॉन्ड्रिंग टेरर फाइनेंसिंग, जून 2018 में पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में डाल दिया गया और फैटिफ एक्शन प्लान के 27 काबिल अमल निकात पर अमल दरामद का मुतालबा किया गया। हमारी हुकूमत ने अपनी रजीम AML CFT को बेहतर बनाने के लिए जबरदस्त काविशें की ताकि फैटिफ एक्शन प्लान के तकाजों को पूरा किया जा सके। इस जमन में वफाकी हुकूमत ने कौमी और बैन अल-अक़वामी AML CFT सरगर्मियों और हिकमत अमली की तश्कील और नफाज के लिए नेशनल फैटिफ कोऑर्डिनेशन कमेटी की सरबराही मुझे सौंपी है। जामिया किस्म की कानूनी, टेक्निकल और इंतजामी असलाहत शुरू की गई हैं। इन इकदाम से पाकिस्तान की बैन अल-अक़वामी साख बेहतर हुई है। नतीजतन फैटिफ एक्शन प्लान के 27 काबिल अमल निकात के सिलसिले में हमने नुमाया पेशरफ की है। एक साल के अरसे में 14 निकात मुकम्मल अमल किया गया।
और 11 पर जज्बी तौर पर अमल दरामद किया गया है, जबकि दो शोबों में अमल दरामद के लिए जबरदस्त कोशिशें की जा रही हैं। कोरोना मुश्किलात और हुकूमत के इकदाम, जनाब स्पीकर, बदकिस्मती से कोरोना वायरस ने तमाम दुनिया को अपनी लपेट में ले रखा है, जिसकी वजह से दुनिया को संगीन समाजी और मुआशी मुश्किलात का सामना है। खास तौर पर तरक्की पजीर ममालिक के लिए ये एक बहुत बड़ा मसला है। पहले तो इसे इंसानी सेहत के लिए मसला समझा गया, लेकिन जल्द ही इसके माशी और समाजी मुजरमात भी सामने आए। पाकिस्तान भी कोरोना के असर से महफूज नहीं रहा और हमने मईशत के इस्तेकाम के लिए जो काविशें और मेहनत की थी, इस आफत से इनको शदीद धचका लगा है। इस मुश्किल वक्त में अवाम को जिंदगी का तहफ्फुज़ हुकूमत की अव्वलीन तरजीह है, जिसके लिए ऐसे इकदामात और फैसले किए जा रहे हैं जिनसे लोगों की जिंदगी और जरिया माश कम से कम मुतासर हो। तवील लॉकडाउन, मुल्क भर में कारोबार की बंदिश, सफरी पाबंदियों और समाजी फासला बरकरार रखने के नतीजे में मुआशी सरगर्मियां मान पड़ गई हैं, जिसकी वजह से GDP ग्रोथ रेट और सरमायाकारी पर मनफी असरात मुरतब हुए हैं। बेरोजगारी बढ़ने से तरक्की पजीर ममालिक में गुरबत में मजीद इजाफा हुआ है, जिससे पाकिस्तान भी ना बच सका। माली साल 2019-20 के दौरान पाकिस्तान पर कोरोना के जो फौरी असरात जाहिर हुए, इनकी तफसील ये है। तकरीबन तमाम सनतें और कारोबार बुरी तरह मुतासर हुए। GDP में अंदाजन 3300 अरब रुपए की कमी हुई, जिससे इसकी शरह नमू 3.3% से कम होकर -0.4% तक रह गई। मजमूई बजट खसारा जो GDP का 7.1% था, 9.1% तक बढ़ गया। FBR महसूलात में कमी का अंदाजा 900 अरब रुपए है। वफाकी हुकूमत का नॉन टैक्स रेवेन्यू 102 अरब रुपए कम हुआ। रेमिटेंसेज और एक्सपोर्ट्स बुरी तरह मुतासर हुई हैं और बेरोजगारी और गुरबत में इजाफा हुआ है। जनाब स्पीकर, हुकूमत अल्लाह के करम से इस समाजी और मुआशी चैलेंज का डट कर मुकाबला कर रही है। इस मकसद के लिए मुआशरे के कमजोर तबके और शदीद मुतासर कारोबारी तबके की तरफ हुकूमत ने मदद का हाथ बढ़ाया है, ताकि कारोबार की बंदिश और बेरोजगारी के मनफी असरात का अजाला किया जा सके। कोरोना के तदारक के लिए पैकेज, इस जमीन में हुकूमत ने 1200 अरब रुपए से जायद के स्टिम्यूलस पैकेज की मंजूरी दी है। मजमूई तौर पर 875 अरब रुपए की रकम वफाकी बजट से फराहम की गई है, जो कि दर्ज झेल कामों के लिए मुख्तस है। तिब्बी आलात की खरीदारी, हफाजती लिबास और तिब्बी शोबे के लिए 75 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं। 150 अरब रुपए 1,60,00,000 कमजोर और गरीब खानदानों और पनाहगाह के लिए मुख्तस किए गए हैं, जो कि पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा प्रोग्राम है। 200 अरब रुपए रोजाना इजरात कमाने वाले वर्कर्स, कैश मुलाजमों और कैश ट्रांसफर के लिए मुख्तस किए गए। 50 अरब रुपए यूटिलिटी स्टोर्स पर रियायती नरखों पर अशिया की फराहमी के लिए मुख्तस किए गए। 100 अरब रुपए FBR और वजारत तजारत के लिए मुख्तस थे, ताकि वो बरामद कुनंदगान को रिफंड का इजरा कर सकें। 100 अरब रुपए बिजली और गैस के मौखरशुदा बिलों के लिए मुख्तस किए गए। वजीर आजम ने छोटे कारोबार के लिए खसूसी पैकेज दिया, जिसके तहत तकरीबन 30,00,000 कारोबारों के 3 माह के बिल की अदायगी के लिए 50 अरब रुपए फराहम किए गए। किसानों को सस्ती खाद, कर्जों की माफी और दीगर रिलीफ के लिए 50 अरब की रकम दी गई। 100 अरब रुपए इमरजेंसी फंड के लिए मुख्तस हैं। इस स्टिमुलस पैकेज से वफाकी हुकूमत के अखराजात में इजाफा हुआ है, जिसके लिए वफाकी हुकूमत को सप्लीमेंट्री ग्रांट्स की मंजूरी देना पड़ी। फाइनेंस डिवीजन ने मुतलका अदारों, खास तौर पर एहसास, NDMA, यूटिलिटी स्टोर्स कॉरपोरेशन और फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू के लिए फंड्स का बंदोबस्त और इजरा किया। हमें इदारों की स्टिमुलस पैकेज पर अमल दरामद करने के सिलसिले में बजा लाई गई खिदमात को कदर की निगाह से देखते हैं। हुकूमत ने किसानों और आम आदमी का एहसास करते हुए रिलीफ के इकदाम किए हैं, जिसके लिए इन्हें खुराक और तिब्बी साजो सामान की मदद में 15 अरब रुपए की टैक्स की छूट दी। 280 अरब रुपए किसानों को गंदम की खरीदारी की मद में अदा किए गए। पेट्रोल की कीमतों में 42 रुपए फी लीटर और डीजल की कीमतों में 47 रुपए फी लीटर तक कमी करके पाकिस्तान के अवाम को 70 अरब रुपए का रिलीफ पैकेज दिया गया, जो बड़े सगीर के अंदर और हमारे खत्ते में सबसे ज्यादा है। मईशत की बहाली के लिए हमने तामीराती शोबे और मुलाजमतों के मौके पैदा करने के लिए कंसेशनरी टैक्सेशन रजीम मुतारिफ कराकर तारीखी मराक भी दी हैं, जिनकी तफसील ये है। फिक्स टैक्स रजीम को वजह किया। बिल्डर्स और डेवलपर्स सवाई स्टील और सीमेंट के खरीदारों के विद होल्डिंग टैक्स में छूट दी है, ताकि अवाम को सस्ते घर मुयसर हो सकें।
आमदनी का जरिया नहीं पूछा जाएगा। खानदान के लिए एक घर पर कैपिटल गेन्स टैक्स की छूट होगी। सस्ती रिहायशों की तामीर पर 90% टैक्स वेव कर दिया गया है। तामीरात को सनत का दर्जा दे दिया गया है। जनाब स्पीकर, लॉकडाउन के बुरे असरात के अजाले के लिए स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने भी बहुत से इकदाम मुतारिफ कराए हैं। पॉलिसी रेट 5.25% की बड़ी कमी की गई है, जो 13.25% से कम होकर 8% रह गया है। कारोबार के पेरोल लोन में 3 माह के लिए 96 अरब की रकम 4% कम शराय सूद पर फराहम की गई है, ताकि बेरोजगारी से बचा जा सके। 7,75,000 बोरोअर्स को 491 अरब के प्रिंसिपल कर्ज की अदायगी 1 साल के लिए मौखर करके सहूलत पहुंचाई है और 75 अरब का कर्ज रीशेड्यूल किया गया है। इंफरादी और कारोबारी कर्जों के लिए बैंकों को इजाफी 800 अरब रुपए कर्ज देने की इजाजत दी गई है, जिसके लिए कर्ज की हद में इजाफा किया गया है। एक्सपोर्टर्स और इम्पोर्टर्स के लिए इकदाम, परफॉर्मेंस रिक्वायरमेंट को पूरा करने के लिए टाइम पीरियड में तोसी दी गई है। माल की तरसी के लिए औकात कार सुबह 6 से रात 12 बजे कर दिए गए हैं। तवील मुद्दती कर्जों के हसूल की शराइत में नरमी लाई गई है। एक्सपोर्ट से हासिल जर मुबादला की वसूली का वक्त 270 दिन तक बढ़ा दिया गया है। एक्सपोर्टर्स बराह रास्त शिपिंग डॉक्यूमेंट्स की तरसील कर सकते हैं। इम्पोर्ट्स के लिए पेशगी अदायगियों की हद बढ़ाकर सहूलत दी गई है। बजट 2020-21, जनाब स्पीकर, अगले साल की बजट की तफसील ये है। कोरोना से पैदा शुदा मुश्किलात के तनाजर में ये बजट इस बहरानी सूरत हाल से निपटने के लिए तश्कील दिया गया है। मईशत की रफ्तार कम होने का खदशा है, जिसके लिए एक्सपेंशनरी फिस्कल पॉलिसी की जरूरत है। बजट 2020-21 की हिकमत अमली के नुमाया खदोखाल ये हैं। आवाम को रिलीफ पहुंचाने के लिए इस बजट में कोई नया टैक्स ना लगाया गया। जनाब स्पीकर, इस साल बजट में आवाम को रिलीफ पहुंचाने के लिए इस बजट में कोई नया टैक्स नहीं लगाया गया। मुजवजा टैक्स मरात मुआशी सरगर्मियों को तेज करने में मददगार साबित होंगी। कोरोना अखराजात और मालियाती खसारे के माबीन तवाजुन कायम रखना, प्राइमरी बैलेंस को मुनासिब सतह पर रखना, मुआशरे के कमजोर और पसमानदा तबकात की मदद के लिए एहसास प्रोग्राम के तहत समाजी अखराजात का अमल जारी रखना, IMF प्रोग्राम को कामयाबी से जारी रखना, कोरोना की तबाहकारियों से निपटने के लिए अगले माली साल में भी आवाम की मदद जारी रखना, तरक्याती बजट को मौजू सतह पर रखना ताकि मुआशी नमू में इजाफे के मकासद पूरे हो सकें और रोजगार के मौके पैदा हो सकें। मुल्क के दफा और दाखिली तहफ्फुज़ को खातिर खा अहमियत दी गई है। टैक्सों में गैर जरूरी रद्द बदल के बगैर महासिल की वसूली में बेहतरी लाना, तामीराती शोबे के लिए मरात बशमूल नया पाकिस्तान हाउसिंग प्रोजेक्ट के लिए वसाइल मुख्तस किए गए हैं। खसूसी इलाकों यानी साबका फाटा, आजाद जम्मू एंड कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान के लिए भी फंड रखे गए हैं, ताकि वहां तरक्की और माशी नमू का अमल यकीनी बने। वजीर आजम की क्यादत में खसूसी इकदाम और प्रोग्रामों, मसलन कामयाब जवान, सेहत कार्ड, बिलियन ट्री सुनामी वगैरह का भी तहफ्फुज़ किया गया है बजट में। कफायत शारी और गैर जरूरी अखराजात में कमी यकीनी बनाई जाएगी। मुआशरे के मुस्तहिक तबके को टारगेटेड सब्सिडी देने के लिए सब्सिडी के निजाम को बेहतर बनाया जाएगा। NFC अवार्ड पर नजरसानी की जाएगी और साबका फाटा के इलाकों के खैबर पख्तूनख्वा में जम होने के वक्त सूबों ने मालियाती आनत के जो वादे किए थे, इनको पूरा करने के लिए राबते तेज किए जाएंगे। जनाब स्पीकर, अब मैं अगले साल के बजट का आदाद व शुमार पर रोशनी डालता हूँ। कुल रेवेन्यू का तखमीना 6,573 अरब रुपए है, जिसमें FBR रेवेन्यू 4,963 रुपए है और नॉन टैक्स रेवेन्यू 1,610 अरब रुपए शामिल है। NFC अवार्ड के तहत 2,874 रुपए का रेवेन्यू सूबों को ट्रांसफर किया जाएगा। नेट वफाकी रेवेन्यू का तखमीना 3,700 अरब रुपए है। कुल वफाकी अखराजात का तखमीना 7,137 अरब रुपए लगाया गया है। इस तरह बजट खसारा 3,437 अरब रुपए तक रहने की तवक्का है, जो कि GDP का 7% बनता है और प्राइमरी बैलेंस -0.5% होगा। वसाइल के शोबेदार तकसीम, मुआशरे के कमजोर तबकात का तहफ्फुज़, मुआशरे के गुरबत और पसमानदा तबकात की मावनत हमारी सबसे बड़ी तरजीह है। इसके लिए एक मरबूत निजाम वजा किया गया है, जिसके तहत तमाम मुतलका अदारों की नई तश्कील करदा पॉवर्टी एलिविएशन एंड सोशल सिक्योरिटी डिवीजन बनाकर जम कर दिया गया है। एहसास प्रोग्राम,
इस गरीब परवर प्रोग्राम के लिए पिछले साल 187 अरब रुपए रखे गए हैं, इसको बढ़ाकर 208 अरब रुपए कर दिया गया है, जिसमें समाजी तहफ्फुज़ के बहुत सारे प्रोग्राम शामिल हैं, जैसे DISP पाकिस्तान बैतुल माल और दीगर महकमे शामिल हैं। ये मुख्तस रकूम हुकूमत की मंजूर करदा पॉलिसी के मुताबिक शफाफ अंदाज से इन तफ्तात पर खर्च किए जाएंगे। सब्सिडीज, तवानाई, खुराक और दीगर शुबों को मुख्तलिफ इकसाम की सब्सिडीज देने के लिए तकरीबन 180 अरब रुपए की रकम मुख्तस की गई है। हुकूमत ने खास तौर पर पसमानदा तबकात को अमदाद पहुंचाने के लिए सब्सिडीज का किबला दुरुस्त करने का फैसला किया है। हायर एजुकेशन, आला तालीम के लिए वाफर रकूम रखी गई हैं। इस सिलसिले में HSC की एलोकेशन में जो 2019-20 में 60 अरब के करीब थी, बढ़ाकर 64 अरब रुपए कर दी गई है। तामीराती शोबे, हुकूमत ने आवाम को कम कीमत पर मकामात फराहम करने के लिए नया पाकिस्तान हाउसिंग अथॉरिटी को 30 अरब रुपए फराहम किए हैं। मजीद ये कि अखुवत फाउंडेशन की कर्जा हसना स्कीम के जरिए कम लागत रहायशी मकानात की तामीर के लिए 1.5 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं। खसूसी इलाका जात सूबों के लिए ग्रांट्स, खसूसी इलाकों आजाद जम्मू एंड कश्मीर के लिए 55 अरब रुपए और गिलगित बल्तिस्तान के लिए 32 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं। खैबर पख्तूनख्वा के जमशुदा अजला के लिए 56 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं। इसके अलावा सिंध को 19 अरब रुपए और बलूचिस्तान को 10 अरब रुपए की खसूसी ग्रांट इनके NFC हिस्से से जायद फराहम की गई है। रेमिटेंसेस बढ़ाने के लिए इकदाम, रेमिटेंसेस को बेहतर बनाने के लिए मुख्तलिफ इकदाम किए गए हैं, जिससे रकूम की मुंतकली बैंकों के जरिए बढ़ाने के लिए 25 अरब रुपए मुख्तस किए गए। मौसलात, पाकिस्तान के अवाम को सस्ती ट्रांसपोर्ट सर्विसेज फराहम करने के लिए पाकिस्तान रेलवे के लिए 40 अरब रुपए की रकम मुख्तस की गई है। कामयाब नौजवान प्रोग्राम, वजीर आजम इमरान खान ने हमेशा पाकिस्तान को तरक्की पसंद मुल्क बनाने के लिए नौजवानों के किरदार पर जोर दिया है। कामयाब नौजवान प्रोग्राम नौजवानों की सलाहियतों में इजाफा करने के लिए हुकूमत का खसूसी प्रोग्राम है, जिसके लिए 2 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं। वफाकी हुकूमत के हस्पताल, लाहौर और कराची में वफाकी हुकूमत के जेर इंतजाम हस्पतालों के लिए 13 अरब रुपए की रकम मुख्तस की गई है, जिसमें शेख जैद हस्पताल लाहौर, जिना मेडिकल सेंटर कराची और दीगर 4 हस्पताल शामिल हैं। ई गवर्नेंस के जरिए पब्लिक सर्विसेज की फराहमी को बेहतर बनाना वजीर आजम इमरान खान का विजन है। वजीर आजम इमरान खान की खसूसी हदायत पर वजारत इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी ने तमाम वजारतों और डिविजन को इलेक्ट्रॉनिक तौर पर मरबूत करने का मनसूबा तैयार किया है। इस मनसूबे पर अमल दरामद करने के लिए 1 अरब रुपए से जायद की रकम मुख्तस की गई है। फनकारों की माली इमदाद और बहबूद, फनकार हमारे मुल्क का कीमती असासा है, इनकी माली इमदाद और फलाह बहबूद के लिए सदर पाकिस्तान की हदायत पर हुकूमत ने आर्टिस्ट वेलफेयर फंड की रकम 25 करोड़ रुपए से बढ़ाकर 1 अरब रुपए कर दी है। खसूसी फंड्स का क्याम, मुख्तलिफ इस्लाहाती प्रोग्रामों के जरिए खसूसी फंड्स का क्याम किया गया है, जिनमें पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के जरिए वायबिलिटी गैप फंड के लिए 10 करोड़ रुपए, टेक्नोलॉजी अपग्रेडेशन फंड के लिए 40 करोड़ रुपए और पाकिस्तान इनोवेशन फंड के लिए 10 करोड़ रुपए मुख्तस किए गए हैं। ज़राअत, ज़रई शोबे में रिलीफ पहुंचाने के लिए और टिड्डी दिल की रोकथाम के लिए 10 अरब रुपए रखे गए हैं। ये रकम जो 50 अरब रुपए स्टिमुलस पैकेज में ज़राअत के लिए और दूसरे प्रोजेक्ट ज़राअत के जो वफाकी हुकूमत हैं उनके अलावा है। हुकूमत ने साल 2020-21 के दौरान दर्ज झेल अहदाफ के हसूल का फैसला किया है। इंशाल्लाह GDP ग्रोथ को -0.4% से बढ़ाकर 2.1% पर लाया जाएगा। करंट अकाउंट डेफिसिट को 4.4% तक महदूद रखा जाएगा। इन्फ्लेशन यानी महंगाई 9.1% से कम करके 6.5% तक लाई जाएगी। बैरूनी बराह रास्त सरमायाकारी FDI में 25% तक का इजाफा किया जाएगा। तरक्याती बजट साल 2020-21, जनाब स्पीकर, तरक्याती एजेंडे पर अमल दरामद हुकूमत के विजन के मुताबिक जारी है, ताकि मुस्तहकम मुआशी शरा नमू हासका हसूल मुमकिन हो सके। गुर्बत में कमी, बुनियादी इंफ्रास्ट्रक्चर में बेहतरी और खुराक, पानी और तवानाई के तहफ्फुज़ को यकीनी बनाया जा सके। वफाक और सूबाई हुकूमतों के मजमू तरक्याती अखराजात का हजम 1,324 अरब रुपए है। पब्लिक सेक्टर डेवलपमेंट प्रोग्राम यानी PSDP, पब्लिक सेक्टर डेवलपमेंट प्रोग्राम तरक्याती मकासद को हासिल करने का एक अहम जरिया है, जिसके लिए 650 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं। कोरोना वायरस की वजह से माली बहरान को मद्देनजर रखते हुए मनसूबों की लागत में इजाफे से बचने के लिए जारी मनसूबों में 73% और नए मनसूबों के लिए 27% रकम मुख्तस की गई है।
سماجی شعبے کے منصوبوں پر خصوصی توجہ دی گئی ہے، جس کے لیے گزشتہ سال کے 206 ارب روپے کی رقم کو بڑھا کر 250 ارب روپے کے قریب کر دیا گیا ہے۔ ترقیاتی منصوبوں کے حوالے سے پبلک فائنینس مینجمنٹ ایکٹ 2019 کی دفعات کو ملحوظ خاطر رکھا گیا ہے۔ بڑے شعبوں کے لیے مختص رقوم کی تفصیل درج ذیل ہے۔ کرونا اور دیگر آفات کا روک تھام، حکومت نے کرونا اور دیگر آفات کی وجہ سے انسانی زندگی پر پڑنے والے منفی اثرات کو زائل کرنے اور معیار زندگی بہتر بنانے کے لیے خصوصی ترقیاتی پروگرام وضع کیا ہے، جس کے لیے 70 ارب روپے مختص کیے ہیں۔ توانائی اور بجلی، حکومت کی توجہ توانائی کی توسیع منصوبوں اور بجلی کی ترسیل و تقسیم کا نظام بہتر بنانے اور گردشی قرضوں کو کم کرنے کی طرف مرکوز ہے۔ اسپیشل اکنامک زونز کو بجلی کی فراہمی کے منصوبے اور غیر ملکی امداد سے چلنے والے منصوبوں کے لیے خاطر خواہ مالی وسائل رکھے گئے ہیں۔ اس ضمن میں حکومت نے 80 ارب روپے مختص کیے ہیں۔ ان فنڈز کو خاص طور پر بجلی کی طلب اور پیداوار کے درمیان فرق کو ختم کرنے کے لیے رکھا گیا ہے۔ آبی وسائل، پاکستان پانی کے شدید بحران کا شکار ہے۔ اس سال حکومت پانی سے متعلق منصوبوں پر خصوصی توجہ دے رہی ہے اور اس ضمن میں تقریباً 70 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں۔ کثیر المقاصد ڈیم بالخصوص ریامیر بھاشا محمد اور داسلو زین کے لیے خاطر خواہ مالی وسائل فراہم کیے گئے ہیں۔ ان منصوبوں سے زیادہ پانی ذخیرہ کرنے اور بجلی کی پیداوار بڑھانے کے ساتھ ساتھ 30,000 سے زائد روزگار کے مواقع پیدا ہوں گے۔ قومی شرائیں اور ریلوے، صنعتی رابطوں، تجارت و کاروبار کے فروغ کے لیے این ایچ اے کے تحت جاری منصوبوں کی تکمیل کو ترجیح دی گئی ہے۔ بالخصوص سی پیک کے تحت منصوبوں کو بشمول مغربی روٹ کے لیے وافر وسائل فراہم کیے گئے ہیں۔ اس سلسلے میں 118 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں۔ اس طرح ریلوے کے ML1 منصوبہ اور دیگر منصوبوں کے لیے 24 ارب روپے رکھے گئے ہیں۔ مواصلات کے دیگر منصوبوں کے لیے 37 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں۔ شعبہ صحت، کرونا وائرس کے تناظر میں صحت کا شعبہ حکومت کی خصوصی ترجیح ہے اور بہتر طبی خدمات، وبائی بیماریوں کی روک تھام، طبی آلات کی تیاری اور صحت کے اداروں کی استعداد کار میں اضافے کے لیے 20 ارب روپے کی رقم مختص کی گئی ہے۔ کرونا کے علاج اور تدارک کے اقدامات کے علاوہ حکومت اپنی توجہ ہیلتھ سروسز کو بہتر بنانے کے لیے ICT سولوشنز کی طرف مقروض کر رہی ہے۔ امید ہے صوبائی حکومتیں ان مقاصد کے حصول کے لیے اپنا کردار ادا کرتی رہیں گی۔ تعلیم، یکساں نصاب کی تیاری، معیاری نظام امتحانات وضع کرنے، اسمارٹ اسکولوں کے قیام اور مدرسوں کی حکومت دھارے میں شمولیت کے ذریعے تعلیمی نظام میں بہتری لائی جائے گی، جس کے منصوبوں کے لیے فنڈز مختص کر دیے گئے ہیں۔ ان اصلاحات کے لیے 5 ارب روپے کی رقم مختص کی گئی ہے۔ مزید برآں، ہائر ایجوکیشن کمیشن کے ترجیحی شعبہ جات میں سے ایک ہے۔ 21ویں صدی کے کوالٹی ایجوکیشن چیلنجز پر پورا اترنے کے لیے تحقیق اور دیگر جدید شعبہ جات، مثلاً آرٹیفیشل انٹیلیجنس، روبوٹکس، آٹومیشن اور اسپیس ٹیکنالوجی جیسے شعبوں میں تحقیق اور ترقی کے لیے کام کیا جا سکے، لہٰذا تعلیم کے شعبے میں اس جدت اور بہتری کے حصول کے لیے 30 ارب روپے کی رقم مختص کی گئی ہے۔ سائنس اینڈ انفارمیشن ٹیکنالوجی، نالج اکانومی، ایمرجنگ ٹیکنالوجیز اور نالج اکانومی کے اقدامات کو فروغ دینے کے لیے اور تحقیقی اداروں کی صلاحیتوں اور گنجائش کو بڑھانا اشد ضروری ہے۔ مزید برآں، ای گورننس، IT کی بنیاد پر چلنے والے سروسز اور 5G سیلولر سروسز کے آغاز پر حکومت کی توجہ ہے۔ ان شعبوں میں پروجیکٹس کے لیے 20 ارب روپے کی رقم رکھی گئی ہے۔ اس کے علاوہ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے تحت کیمیکل، الیکٹرانکس، پریسیجن ایگریکلچر کے منصوبوں پر عمل درآمد کیا جائے گا اور R&D کا صنعت کے ساتھ رابطہ مضبوط کیا جائے گا۔ موسمیاتی تبدیلی کے تناظر اور ماحول پر ظاہر ہونے والے اثرات کو سامنے رکھتے ہوئے پاکستان بھی اپنے آپ کو تیار کر رہا ہے۔ موسمیاتی تبدیلی کے پاکستان پر بھی بہت سے اثرات ہیں، جیسے غیر موسمی بارشیں، فصلوں کی پیداواری رجحان میں کمی اور سیلابوں کی تباہ کاریاں۔ اس سال موسمیاتی تبدیلی سے نپٹنے سے متعلق اقدامات کے لیے 6 ارب روپے مختص کیے جاتے ہیں۔ خصوصی علاقہ جات، رواں بجٹ کے تحت مختص رقوم کے علاوہ حکومت نے آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان میں منصوبہ جات کے لیے 40 ارب کے ترقیاتی فنڈ رکھے ہیں۔ علاوہ ازیں، خیبر پختونخوا کے ضم شدہ اضلاع میں مختلف پروجیکٹس کے ذریعے 48 ارب کی رقم مختص کی ہے۔ سسٹینیبل ڈیولپمنٹ گولز، اس پروگرام کے تحت ترقیاتی بجٹ میں 24 ارب روپے کی رقم رکھی گئی ہے۔ خوراک و زراعت، تحفظ خوراک اور زراعت یعنی فوڈ سیکیورٹی کے فروغ کے لیے ترقیاتی منصوبوں پر 12 ارب روپے کی رقم خرچ کی جائے گی۔ دیگر ترقیاتی پروگرام، خیبر پختونخوا کے ضم شدہ اضلاع میں
ٹی ڈی پیز کے انظام و انصرام کے لیے 20 ارب روپے کی رقم مختص کی جا رہی ہے، جبکہ افغانستان کی بحالی میں معاونت کے لیے 2 ارب روپے کی رقم مختص کی گئی ہے۔ حکومت ان مشکل حالات میں کفایت شاری کے اصولوں پر کاربند ہے۔ ہم افواج پاکستان کے بھی مشکور ہیں کہ انہوں نے حکومت کی کفایت شاری کی کوششوں میں بھرپور تعاون کیا ہے۔ جناب اسپیکر، اب میں اپنی تقریر کا دوسرا حصہ پیش کرتا ہوں جو محصولات یعنی ٹیکسز سے متعلقہ تجاویز پر مشتمل ہے۔ پاکستان کی ٹیکس ٹو جی ڈی پی کی شرح 11% ہے، جو کہ ترقی پذیر ممالک کے مقابلے میں کم ہے۔ افسوسناک امر یہ ہے کہ معاشی طاقت کا یہ اہم اشاریہ پچھلے 20 سال سے اسی جگہ پر کھڑا ہے۔ اس صورتحال کو بہتر بنانے کے لیے ہم نے ایک اصلاحاتی عمل شروع کیا تھا جو ایک جامعہ یعنی ہولسٹک حکمت عملی پر مشتمل تھا، جس میں پالیسی اور انتظامی اصلاحات شامل تھے تاکہ خرابیوں کو۔ یہ مناسب نہیں ہوگا، پھر ادھر آ جائیں پلیز، ادھر آ جائیں، وہ ادھر آ جائیں ادھر پلیز، کنٹینیو پلیز۔ تاکہ خرابیوں کو ختم کر کے ساتھ ساتھ محصولات اکٹھا کرنے کو مزید بہتر بنایا جا سکے۔ اب تک ان کوششوں کے بہت عمدہ نتائج حاصل ہوئے ہیں جو کہ اچھے معاشی مستقبل کے ضامن ہیں۔ جناب اسپیکر، اس سال میں درجہ ذیل اہم کامیابیاں حاصل کی گئی ہیں۔ معاشی ترقی کی درآمد کی بنیاد پر انحصار اب اندرونی ذرائع سے حاصل کردہ آمدن کی ترقی پر تبدیل ہو گیا ہے، یعنی کہ امپورٹ بیسڈ ٹیکسز سے ہم ڈومیسٹک ٹیکس گروتھ کی طرف لے جانے میں کامیاب رہے۔ تاریخی ریفنڈز ادا کیے گئے ہیں جو کہ پچھلے سال کے مقابلے میں 119% سے بھی زیادہ ہیں۔ پاکستان کی محدود ٹیکس بیس کو ریٹیلرز کو ٹیکس نیٹ میں لا کر 6,616 ریٹیل آؤٹ لیٹس پر پوائنٹ آف سیلز کی کامیاب تنصیب کے ذریعے مزید وسیع کیا گیا ہے، جسے اس سال دسمبر تک انشاءاللہ 15,000 تک لے جانے کی کوشش ہے۔ کرونا کی وجہ سے عام دکانداروں کا کاروبار متاثر ہوا، ہم نے پوائنٹ آف سیل پر سیلز ٹیکس کی شرح 14% سے مزید کم کر کے 12% کرنے کی تجویز دی، جس سے عام افراد اور دکانداروں کو کاروبار میں مدد ملے گی اور معیشت کی ڈاکیومنٹیشن میں بھی آسانی ہوگی۔ کرونا کی وجہ سے ہوٹل کی صنعت بہت متاثر ہوئی ہے، ہم نے اس صنعت پر منیمم ٹیکس کی شرح 1.5% سے کم کر کے 0.5% کرنے کی تجویز دی ہے۔ یہ چھوٹ اپریل سے ستمبر تک یعنی 6 ماہ تک دی جائے گی۔ افراد تنخواہ دار طبقے کی سہولت کے لیے گوشواروں کی موبائل اپلیکیشن یعنی موبائل ایپ متعارف کروائی گئی ہے، جس سے انکم ٹیکس گوشواروں میں 37% کا اضافہ ہوا ہے۔ ٹیکس جمع کروانے کا ایک خودکار نظام متعارف کروایا گیا۔ سمگلنگ اور قانونی عمل درآمد کی ایک کامیاب مہم چلائی گئی، جس سے سیزرز 19 سے 30 ارب روپے میں اضافہ ہوا ہے۔ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے کرونا سے قبل کے عرصے میں محصولات اکٹھا کرنے کی شرح بھی قابل تعریف ہے۔ ڈومیسٹک ٹیکسز میں 27% کا ریکارڈ اضافہ ہوا۔ جناب اسپیکر، ڈومیسٹک ٹیکس کلیکشن میں پہلے 9 ماہ میں حکومت کے 27% کا اضافہ ہوا۔ اس کے ساتھ ساتھ کرنٹ اکاؤنٹ خسارے کو کم کرنے کے لیے ہم نے غیر ضروری درآمدات کا خاتمہ کیا۔ اس وجہ سے مالی سال 2020 کے لیے ایف بی آر کا ریونیو ٹارگٹ جو کہ 5,503 ارب روپے تھا، درآمدات کے سکڑنے کی وجہ سے یعنی امپورٹ کمپریشن کے باعث کم کر کے 4,801 ارب روپے کیا گیا۔ بعد ازاں کرونا کی وبا نے نہ صرف پاکستان بلکہ تمام دنیا کی معیشت کو بری طرح متاثر کیا۔ کرونا کی وبا کے بعد لاک ڈاؤن اور معاشی سرگرمیوں کے کم ہونے کے باعث معیشت کو بہت زیادہ نقصان پہنچا، اور بے روزگاری اور معاشی سست روی سے بچنے کے لیے وزیر اعظم عمران خان نے 1200 ارب روپے کے امدادی پیکج کا اعلان کیا۔ کرونا وبا کے باعث محصولات اکٹھا کرنے میں دشواری اور کمی کا سامنا کرنا پڑا، جس کا تخمینہ تقریباً 900 ارب روپے ہے۔ کرونا کے باعث ایف بی آر کے ٹارگٹ میں کمی کی گئی اور اب یہ ٹارگٹ 3900 ارب روپے مقرر کیا گیا۔ اس دوران چھوٹے اور درمیانے درجے کے تاجروں کے لیے ایک فکسڈ مراد کا پیکج متعارف کروایا گیا ہے۔ اس کے علاوہ تعمیراتی سیکٹر کے لیے ایک تاریخی پیکج بھی متعارف کروایا گیا۔ اس پیکج کے بروقت اطلاعات سے یہ توقع کی جا رہی ہے کہ دہاڑی دار مزدور کے روزگار کا تحفظ، معاشی ترقی کی ترویج اور غیر مراد یافتہ طبقے کو نیا پاکستان ہاؤسنگ پروگرام کے تحت کم قیمت گھر فراہم کرنا ہے۔ جناب اسپیکر، ہم نے ایسی پالیسیز تجویز کی ہیں جس سے معیشت کو دوبارہ اپنے پاؤں پر کھڑا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور نہیں کریں جب معیشت عوام
عوامی تکلیف کو کم کرنے اور مطلوبہ دیکھو آپ ایک ایجوکیٹڈ آدمی ہے مہربانی کرے جو ہاؤس کا ڈیکورم ہے اس کا خیال رکھے اپنی عزت کا خیال رکھے پلیز پلیز اپنے اپنے اس پہ رکھے پلیز ہم نے ایسی پالیسی تجویز کی ہیں جس سے معیشت کو دوبارہ اپنے پاؤں پر کھڑا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے اور بالآخر جب معیشت عوامی تکلیف کو کم کرنے اور مطلوبہ عمومی فائنینسز پیدا کرنے میں کامیاب ہو جاتی ہے پھر یہ مالی استحکام یعنی کنسولیڈیشن کی طرف جائے گی بجٹ 2020-21 کاروبار کو ناکامی سے بچانے اور غریب عوام کو مشکلات سے نکالنے کے لیے تیار کیا گیا ہے لہٰذا ہم ایسا بجٹ پیش کر رہے ہیں جسے ریلیف بجٹ کہا جا سکتا ہے اور مجھے یہ اعلان کرتے ہوئے خوشی ہو رہی ہے کہ ہم نے اس بجٹ میں کوئی نیا ٹیکس نہیں لگایا جناب اسپیکر اب میں کسٹمز ایکٹ 1969 میں تجویز کردہ تبدیلیاں پیش کروں گا مجھے یہ اعلان کرنے میں بے حد خوشی محسوس ہو رہی ہے کہ ایکسپورٹ ریبیٹ کو بغیر کسی انسانی مداخلت کے ایکسپورٹر کے بینک اکاؤنٹ میں براہ راست منتقلی کرنے کو خودکار بنایا جا رہا ہے ریبیٹ سکیمز تقریباً ایک دہائی کے بعد تبدیل کی جا رہی ہیں اور ریبیٹ کلیم کو آسان تر بنایا جا رہا ہے ڈیوٹی فری خام مال گزشتہ سال اس حکومت نے کسٹم ٹیرف کی اصلاحات کی ایک جامعہ مشق کا آغاز کیا اور خام مال پر مشتمل 1600 سے زیادہ ٹیرف لائنوں کی کسٹم ڈیوٹی کو سے مستثنا قرار دیا صنعتی شعبے کی لگائی جانے والی لاگت کو کم کرنے کے لیے یہ تجویز کیا جا رہا ہے کہ خام مال بھی مکمل طور پر کسٹم ڈیوٹیوں سے مستثنا قرار دے دیا جائے ان اشیاء کی فہرست میں کیمیکلز لیدر ٹیکسٹائل ربر کھاد میں استعمال ہونے والے خام مال شامل ہیں ان ٹیرف لائنوں میں تقریباً 20,000 اشیاء شامل ہیں جو کل درآمدات کا 20% ہیں جن پر کسٹم ڈیوٹی کو بالکل 0% کیا جا رہا ہے 2,000 ٹیرف لائنز پر کسٹم ڈیوٹی کی شرح میں کمی خام مال اور ثانوی اشیاء پر مشتمل 200 ٹیرف لائنز پر عائد کسٹم ڈیوٹی کی شرح میں نمایاں کمی کی گئی ہے ان اشیاء کی فہرست میں ربڑ گھریلو اشیاء خام مال وغیرہ شامل ہیں مقامی انجینئرنگ کے شعبے میں حوصلہ افزائی مقامی انجینئرنگ کے شعبے کو حوصلہ افزائی کے لیے ہاٹ رول کوائلز پر عائد ریگولیٹری ڈیوٹی کو 12.5% سے کم کر کے 6% پر لانے کی تجویز دی جا رہی ہے اس اقدام سے پائپ انڈر گراؤنڈ ٹینک بوائلرز وغیرہ کی صنعت جو ہے اس کو فروغ ملے گا اسمگلنگ کی ہوشنا شکنی کے لیے تجاویز ماضی میں مختلف اشیاء پر پروہیبیٹو ریگولیٹری ڈیوٹی عائد کی گئی تھی اگرچہ اس پالیسی سے درآمدات کو کم کرنے میں کامیابی حاصل ہوئی لیکن ان میں سے کچھ چیزیں افغانستان منتقل ہوئیں اور بعد ازاں اسمگلنگ کے ذریعے واپس پاکستان آ گئے یہ تجویز پیش کی جا رہی ہے کہ مختلف اشیاء مثلا کپڑے سینیٹری ویئر الیکٹروڈز کمبلوں پیڈ لاکس وغیرہ کو اسمگلنگ سے بچانے کے لیے ان پر عائد ریگولیٹری ڈیوٹی کو کم کیا جائے تاکہ اس بنا پر ضائع ہونے والے محصولات کو حاصل کیا جا سکے معاشرے کے غریب طبقے کے لیے مدد پاکستان کی غریب عوام کی صحت سے متعلقہ اخراجات کو کم کرنے کے لیے کرونا وائرس اور کینسر کی ڈائیگنوسٹک کٹس پر عائد تمام ڈیوٹیز اور ٹیکسز کو ختم کرنے کی تجویز دی جا رہی ہے ایسے ہی جینیٹک مسائل میں مبتلا بچوں کے لیے خصوصی فوڈ سپلیمنٹس پرہیزی فوڈ یعنی ڈائٹک فوڈ کی تمام درآمدی مرحلے پر تمام ڈیوٹیز اور ٹیکسز سے مستثنا قرار دینے کی تجویز دی جا رہی ہے تاکہ ان کی قیمت کو کم کیا جا سکے بچوں کی غذائیت کی کمی اور اس کے نتیجے میں نشو نما کا رکنا ہماری حکومت کی ترجیحات میں شامل ہے بچوں اور حاملہ خواتین کے لیے سپلیمنٹری فوڈ اب پاکستان میں عاملی ادارہ صحت کے تحت تیار کی جا رہی ہے اس پروگرام کے دائرہ کو مزید وسیع کرنے کے لیے ان سپلیمنٹری فوڈ میں استعمال ہونے والے خام مال کو کسٹم ڈیوٹی سے مستثنا قرار دینے کی تجویز پیش کی جا رہی ہے کسٹمز اتھارٹی کے اختیارات میں کمی اسمگلنگ کی سزاؤں کو عقلی اور جامعہ بنانے کے لیے کم سے کم سزا دینے کے قانون کو متعارف کروانے کی تجویز ہے تاکہ کسٹم حکام اپنی مرضی سے اسمگلنگ میں کسی شخص کو نہ چھوڑ سکیں کسٹمز کے قانون میں ایڈوانس رولنگ کی شمولیت یہ ایک مسلمہ حقیقت ہے کہ حکومت کی پالیسیز کی شفافیت اور ان کا قابل عمل ہونا سرمایہ کاری کو فروغ دیتا ہے اس بنیاد پر ایڈوانس رولنگ کے نظریے کو کسٹمز قوانین میں شامل کرنے کی تجویز دی جا رہی ہے جو کہ عالمی سطح کے بہترین یعنی انٹرنیشنل بیسٹ پریکٹسز کے طریقہ کار کے اہم مطابق ہے سیلز ٹیکس اور ایف ای ڈی غیر رجسٹرڈ شدہ افراد سے قومی شناختی کارڈ کی وصولی کی شرائط ٹیکس بیس کو بڑھانے کے لیے فائنانس ایکٹ 2019 میں قومی شناختی کارڈ کی شرط متعارف کروائی گئی
تاکہ ان افراد کو جو ٹیکس نیٹ میں شامل نہیں انہیں ٹیکس کے دائرہ کار میں لایا جائے. تاہم عوام کی سہولت کے لیے عام خریدار کے بغیر شناختی کارڈ کی خریداری کی حد 50,000 سے بڑھا کر 1,00,000 روپے کرنے کی تجویز کی ہے. COVID-19 سے متعلقہ صحت کے ساز و سامان اکوپمنٹ کی درآمد پر استثناء میں توسیع. وفاقی حکومت نے صحت سے متعلقہ ساز و سامان کی برآمد اور بازار فراہمی پر 20 مارچ 2020 کو جاری کیے جانے والے SRO 237 کے ذریعے 3 ماہ کا استثناء فراہم کیا. کرونا بیماری کی بگڑتی صورتحال اور وزارت صحت کی سفارشات کی پیش نظر استثناء میں مزید 3 ماہ کی توسیع کے لیے تجویز پیش کی جا رہی ہے. سیلز ٹیکس ایکٹ 1990 کے 11th شیڈیول کو بہتر بنانا. سیلز ٹیکس رجیم کے مؤثر اطلاع کے لیے یہ تجویز کیا جا رہا ہے کہ 11th شیڈیول تبدیل کیا جائے تاکہ غیر رجسٹرڈ یا نان ایکٹیو ٹیکس پیئرز سے ٹیکس وصولی یکمشت کی جا سکے. اس سے ملک میں ٹیکس فائل کرنے کے رجحان کو فروغ ملے گا. درآمدی سگریٹس اور تمباکو اور الیکٹرانک سگریٹس پر ایف ای ڈی کی شرح میں اضافہ. درآمدی سگریٹس، بیٹری، سگارز، چھوٹے سگارز اور تمباکو کی اور دیگر اشیاء پر ایف ای ڈی کو عالمی ادارہ صحت کے معیارات کے مطابق 63% سے بڑھا کر 100% پر کیا جا رہا ہے. اس طرح تمباکو کے متبادل اور ای سگریٹس کو بھی اس فہرست میں شامل کیا جا رہا ہے. فلٹر راڈز پر عائد ایف ای ڈی. فلٹر راڈ سگریٹس کی تیاری میں ایک بنیادی چیز ہے. فلٹر راڈز پر ایف ای ڈی کی موجودہ شرح 0.75 روپے فی فلٹر ہے. تمباکو نوشوں میں کمی اور ٹیکس مینجمنٹ کی نگرانی اور اس کے اطلاع کو بہتر بنوانے کے لیے یہ تجویز دی جا رہی ہے کہ موجودہ شرح کو بڑھا کر 1 روپے فی کلو گرام کیا جائے. انرجی ڈرنکس. کیفین پر مشتمل مشروبات صحت کے لیے خطرہ ہیں، اس وجہ سے ان کے استعمال میں کمی لانے کے لیے درآمدات اور مقامی فراہمی دونوں جگہ ایف ای ڈی کو 13% سے بڑھا کر 25% کرنے کی تجویز کی جا رہی ہے. یہ قابل توجہ ہے کہ ایریٹڈ ڈرنکس پر پہلے ہی 13% ایف ای ڈی نافذ ہے. ڈبل کیبن پک اپ پر ایف ای ڈی کا نفاذ. مقامی اور درآمدی گاڑیوں اور ایس یو ویز پر ایف ای ڈی کا سٹرکچر پہلے سے موجود ہے. ڈبل کیبن پک اپ، جس کا تعین فی الوقت اشیاء کی نقل و حرکت یعنی گڈس ٹرانسپورٹ کے لیے استعمال ہونے والی گاڑی کے طور پر کیا جاتا ہے، جبکہ اس کا استعمال ملک کے خوشحال طبقے میں بطور سٹیٹس سمبل کیا جاتا ہے، اس کے استعمال کو مد نظر رکھتے ہوئے اس سے بھی یکساں قیمت والی دوسری گاڑیوں کے مطابق ٹیکس لگانے کی تجویز ہے. پوٹیشیم کلوریٹ کے ریٹ میں اضافہ. پوٹیشیم کلوریٹ کی درآمدی اور مقامی فراہمی پر 17% ٹیکس وصول کیا جاتا ہے، جبکہ اس کے علاوہ 70% روپے فی کلو گرام بھی اضافی وصول کیا جاتا ہے. ماچس بنانے والوں کی صنعت کی سفارش پر یہ شرح 70 روپے فی کلو گرام سے بڑھا کر 80 روپے فی کلو گرام کیا جا رہا ہے. یہ شرح وزارت دفاعی پیداوار منسٹری آف ڈیفنس پروڈکشن کے زیر نگرانی اداروں کی جانب سے کی جانے والی درآمد اور ان کی فراہمی پر لاگو نہیں ہوگی. بہتری کے اقدامات. جناب اسپیکر، ٹیکس نظام کو بہتر بنانے کے لیے درجہ ذیل اقدامات تجویز کیے جا رہے ہیں. اللہ اکبر، اللہ اکبر، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان لا أشهد أن محمد رسول الله، أشهد أن محمد رسول الله، حي على الصلاة. حي على الفلاح.
ٹیکس کے نظام بسم اللہ الرحمن الرحیم. گزشتہ 2 سال سے ایف بی آر نے بڑے ریٹیلرز کے لیے کمپیوٹرائز نظام متعارف کروایا ہے. ایسے ریٹیلرز کی تمام فروخت آن لائن نظام کے تحت ایف بی آر کے ساتھ منسلک ہے. موجودہ قانون میں ان افراد پر سیلز ٹیکس کی شرح پر 14% ہے، جس کو کرونا کی وبا کی وجہ سے 12% کرنے کی تجویز ہے. خام مال اشیاء کے غیر ضروری لمٹ پر ویسٹیج کا تعین، یہ دیکھا گیا ہے کہ بعض کاروبار خام مال میں سیکٹر کے اوسط ویسٹیج یعنی ایوریج ویسٹیج سے زیادہ ویسٹیج دکھا کر کم سیلز ٹیکس دیتے ہیں. اس امر کی حوصلہ شکنی کے لیے مختلف کاروباری سیکٹرز کے لیے ویسٹیج کی حدود کو مقرر کرنے کی تجویز ہے. شک 73 کے دائرہ کار میں توسیع، ٹیکس بیس کے دائرہ کار میں پالیسی کے اقدامات کے ذریعے توسیع کے لیے شک 73 میں ترمیم کی گئی، تاکہ یہ صرف مینوفیکچررز کو پابند کر دے کہ وہ کسی بھی مالی سال میں غیر رجسٹرڈ شدہ افراد کو 100 ملین روپے تک کی اشیاء فراہم کر سکتے ہیں. اب یہ تجویز کیا جا رہا ہے کہ تمام رجسٹرڈ سپلائرز کو بھی درجے بالا حد کا پابند کر دیا جائے، تاکہ صرف مینوفیکچررز ہی اس عمل میں اکیلے نظر نہ آئیں. واضح رہے یہ شک صرف کاروبار کے لیے ہے اور عام صارفین اس شک سے متاثر نہیں ہوں گے. سیلز ٹیکس ایکٹ 1990 کے 12ویں شیڈیول میں تبدیلی. 12واں شیڈیول درآمد کے وقت 3% کے حساب سے ویلیو ایڈڈ ٹیکس وصول کرنے کی بنیاد فراہم کرتا ہے، لیکن خام مال اور ثانوی اشیاء کی ضرورت میں ویلیو ایڈڈ ٹیکس صرف اس وقت دستیاب ہے جب کسٹم ڈیوٹی 16% سے کم ہو. اس شک نے مینوفیکچررز کے لیے مشکلات پیدا کی ہیں. چنانچہ یہ تجویز دی جا رہی ہے کہ زبان کو سادہ بنایا جائے اور خام مال اور ثانوی اشیاء اگر اپنے کارخانے کے لیے استعمال پر ہوں تو ان پر ٹیکس نہ عائد کیا جائے. سیمنٹ کا شعبہ ہماری معیشت کا نہایت اہم شعبہ ہے. وزیر اعظم کے تعمیراتی پیکج میں اس سیکٹر کی پیداوار میں اضافہ ایک اہم جز ہے. پچھلے سال اس شعبے پر فیڈرل ایکسائز ڈیوٹی 1.5 روپے فی کلو سے بڑھا کر 2 روپے فی کلو کیا گیا تھا. سیمنٹ کی پیداوار میں حالیہ کمی کے پیش نظر اس کو 2 روپے سے کم کر کے 1.75 روپے فی کلو کرنے کی تجویز ہے. فیڈرل ایکسائز ایکٹ 2005 میں چیزوں کی بحق سرکار ضبط کی. چیزوں کو ضبط کرنے والے کر کے قانون کے وسط دیتے ہوئے فیڈرل ایکسائز ایکٹ 2005 میں درج تمام چیزوں پر اس قانون کے لاگو کرنے کی تجویز ہے. اس میں صرف ایف بی آر کو ٹیکس اکٹھا کرنے میں مدد ملے گی. ٹیکس افسر انکم ٹیکس، سیلز ٹیکس اور ایف ای ڈی کے قوانین میں مساوات پیدا کرنے کے لیے یہ تجویز ہے کہ اگر کسی ٹیکس گزار نے قانونی نقطے پر اپیل کی ہے تو وہ ایک درخواست کے ذریعے سے عدالتی فیصلے کا اطلاق آنے والے سالوں پر بھی کروا سکے گا. آلٹرنیٹو ڈسپیوٹ ریزولوشن کمیٹی سے متعلقہ قوانین میں تبدیلی. اے ڈی آر سی کی کمیٹی میں ممبران کی تقرری میں مزید شفافیت، اسے مزید جامع بنانے اور زیادہ اختیارات دینے کے اس کے فیصلے کو قبولیت دینے کے ٹیکس کے سیکشن 47D اور ایف ای ڈی کے سیکشن 38 میں ترامیم کی تجویز ہے. ٹیکس گزار کے لیے ضروری نہیں ہوگا کہ وہ اپیلز کے فورم سے اپنی اپیل واپس لے. چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ، کاسٹ اکاؤنٹنٹ یا وکیل جس کا ٹیکس کے شعبے میں 10 سال کا تجربہ ہو یا کوئی مشہور بزنس مین بھی اے ڈی آر سی کا رکن بن سکے گا. اے ڈی آر سی کی کمیٹی میں موجود ٹیکس پر وصولی کے سٹے کی سہولت ہو. اگر ٹیکس گزار 60 دن کے اندر اپنی اپیل واپس لے لیتا ہے تو کمشنر پر کمیٹی کا فیصلہ قبول کرنا ضروری نہ ہوگا. گوادر فری زون اور گوادر پورٹ کو ٹیکس سہولیات. صدر پاکستان نے 6 اکتوبر 2019 کو گوادر پورٹ اور گوادر فری زون سے متعلق ٹیکس قوانین کی منظوری دی تھی. ان تمام قوانین کو فائنانس بل 2020 میں شامل کیا جا رہا ہے اور تمام قوانین کا جہاں جہاں اندراج ہوتا ہے وہ 1 جون 2020 سے قابل عمل ہوں گے. ایف ای ڈی ایکٹ کے تحت نان ڈیوٹی پیڈ آئٹم کے قوانین کے دائرہ کار کو بڑھانا. بغیر ایف ای ڈی کی ادائیگی کے بہت سی اشیاء کی فروخت کے مد نظر یہ تجویز ہے کہ سگریٹ اور مشروبات کے علاوہ تمام اشیاء جن پر ایف ای ڈی لاگو ہوتی ہے اگر وہ بغیر ڈیوٹی کی ادائیگی کے پکڑی جاتی ہیں تو ان پر تمام قوانین لاگو ہوں گے، جس کے لیے ایف ای ڈی کی قوانین 26 یا 27 میں ترامیم کی تجویز ہے. 9ویں شیڈیول میں ترمیم. موبائل فون پر سیلز ٹیکس فائنانس ایکٹ 2014 کے تحت 9ویں شیڈیول کا سیلز ٹیکس ایکٹ میں شامل کیا گیا تھا. ای سی سی اور کابینہ کی تجویز سے منظور ہونے والی ایک کمپریہنسو موبائل فون پالیسی جو ہے اس کے مطابق پاکستان میں بنائے جانے والے فونز پر سیلز ٹیکس کو کم کیا جا رہا ہے.
آڈٹ کے معاملات کو الیکٹرانک ذرائع سے سر انجام دینے کا تصور، آڈٹ کی سماعت کو ویڈیو لنکس کے ذریعے سر انجام دینا ایک نئی اور وقت کی ضرورت ہے، خاص طور پر کورونا کے موجودہ حالات میں یہ نہایت اہمیت کا حامل تصور ہے۔ قانون میں ترمیم کے ذریعے ویڈیو لنک کے ذریعے آڈٹ کی گنجائش پیدا کی گئی ہے۔ بورڈ کی ڈیٹا بیس تک فوری رسائی دینا، فیڈرل بورڈ آف ریونیو مختلف اداروں کے ڈیٹا بیس تک رسائی فراہم کرنے کے لیے نئی دفعات قانون میں شامل کی جا رہی ہیں، جس سے متعلقہ ادارے معلومات کو آن لائن شیئر کر سکیں گے۔ اب میں آتا ہوں کاروبار کرنے میں آسانی کی تجاویز کے اوپر۔ ود ہولڈنگ ٹیکس رجیم میں آسانی، فی الوقت ود ہولڈنگ ٹیکس رجیم بہت طویل ہے، جو نہ صرف ود ہولڈنگ ٹیکس کی نگرانی کو پیچیدہ بناتی ہے بلکہ ٹیکس گزاروں کے لیے تعمیل یعنی کمپلائنس کی لاگت کو بھی بڑھاتی ہے۔ ود ہولڈنگ ٹیکس رجیم کو آسان بنانے کے لیے یہ تجویز کیا جا رہا ہے کہ 9 ود ہولڈنگ شکوں کو حذف کیا جائے اور ان میں شادی ہالوں اور تعلیمی اداروں میں ٹیکس گزار والدین کے بچوں پر فیس کا جو ٹیکس لگتا ہے اس کو ختم کیا جا رہا ہے۔ ای پی سی کے تحت آف شور سپلائیز کی ٹیکس ود ہولڈنگ میں کمی، نان ریزیڈنٹس پر 30% کی موجودہ شرح بہت زیادہ ہے، لہٰذا بین الاقوامی معیار کے مطابق اسے درست کرنے کی ضرورت ہے۔ یہ اقدامات سی پیک کے منصوبوں کی تعمیل میں بھی مددگار ثابت ہوں گے۔ درآمدات پر ٹیکس میں کمی، کمرشل امپورٹرز اور مینوفیکچررز کو یکساں مواقع فراہم کرنے کے لیے کیپٹل گڈس کے امپورٹ میں ٹیکس کے بگاڑ سے بچنے کے لیے محصولات کی مزید وصولی اور چھوٹے اور درمیانے مینوفیکچرر کی سہولت کے لیے ایک بنیادی تبدیلی کی تجویز ہے۔ اس تجویز کے تحت درآمدات پر انکم ٹیکس کی شرح کو خام مال پر 5.5% سے کم کر کے 2% اور مشینری پر ٹیکس کو 5.5% سے کم کر کے 1% کیا جا رہا ہے۔ اس کے ساتھ اس شخص سے منسلک ایگزامینیشن سرٹیفکیٹ کا نظام بھی ختم کیا جا رہا ہے۔ کاروباری اخراجات کی نقد ادائیگیوں میں کی حد میں اضافہ، کاروبار میں سہولت اور کاروبار کی لاگت میں کمی کرنے کے لیے سیکشن 21 سب سیکشن 1 کی موجودہ حد کو 10,000 سے بڑھا کر 25,000 کیا جا رہا ہے۔ اس طرح کاروبار میں ایک اکاؤنٹ ہیڈ میں جو موجودہ 50,000 سے بڑھا کر 2.5 لاکھ کرنے کی تجویز ہے۔ اس طرح کاروباری افراد کی سہولت کے لیے تنخواہوں اور اجرت دینے کے لیے نقد رقم کی حد کو 15,000 سے بڑھا کر 25,000 روپے کیا جا رہا ہے۔ افراد اور اے او پی ایسوسیشن آف پرسنز کو کرائے کی آمدن سے اخراجات کی اجازت، تمام افراد اور AOPs کو یکساں مواقع دینے کے لیے اور پراپرٹی انکم میں تضادات کو دور کرنے کے لیے تمام افراد اور AOP کی پراپرٹی انکم میں اخراجات منہا کرنے کی اجازت دی جا رہی ہے۔ بیرونی محصولات کی حوصلہ افزائی، بیرونی محصولات کی حوصلہ افزائی کے لیے یہ تجویز ہے کہ ایک سال میں بیرونی ترسیلات یعنی فورن ریمیٹنسز کو بینک نکلوانے اور دوسرے بینک میں منتقل کرنے پر کسی قسم کا ٹیکس نہیں لگایا جائے گا۔ سمندر پار پاکستانیز سیونگ بلز میں سرمایہ کاری کا فروغ، سمندر پار پاکستانیز سیونگ بلز میں افراد کی جانب سے سرمایہ کاری کو فروغ دینے کے لیے اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی جانب SCRA کی طرز پر قرضے کیے ایک انسٹرومنٹ کو جاری کیا جا رہا ہے۔ یہ تجویز دی جا رہی ہے کہ ایسے NRAR اکاؤنٹس کو ٹیکس سے استثنا فراہم کی جائے۔ مرکزی انکم ٹیکس ریفنڈ، فی الوقت انکم ٹیکس ریفنڈز متعلقہ فیلڈ فارمیشنز کے افسران کی جانب سے دستخط شدہ ریفنڈز واؤچرز کے ذریعے تصدیق عمل درآمد اور جاری کیا جاتا ہے۔ یہ نظام فرسودہ ہے اور اس میں ہاتھ کے ذریعے کام کاج کی وجہ سے ٹیکس گزار اور ریفنڈ جاری کرنے والے افسران کے درمیان رابطے کے باعث غبن کا اندیشہ رہتا ہے۔ چنانچہ شفافیت کو فروغ دینے اور ٹیکس ریفنڈ جاری کرنے کے طریقہ کار میں کارکردگی لانے کے لیے یہ تجویز کیا جا رہا ہے کہ ایک مرکزی انکم ٹیکس ریفنڈ یعنی سینٹرلائزڈ انکم ٹیکس ریفنڈ سسٹم شروع کیا جائے۔ حج گروپ آپریٹرز کے لیے انہیں غیر مقامی افراد کو ادائیگی کرتے وقت سیکشن 152 کے تحت ٹیکس کٹوتی سے مستثنا قرار دیا جا رہا ہے۔ معاشرے کے غریب طبقے کو ٹیکس کے اثر سے بچانے کے لیے موٹر وہیکلز کی تعریف میں ایک تشریح کی تجویز دی جا رہی ہے تاکہ یہ واضح کیا جا سکے کہ سیکشن 231B اور 234 کے تحت آٹو رکشا، موٹر سائیکل رکشا اور 200cc تک موٹر سائیکل پر ایڈوانس ٹیکس وصول نہیں کیا جائے گا۔ یہ تشریح معاشرے کے غریب افراد کو ریلیف فراہم کرنے کے مقصد کے لیے جاری کی جا رہی ہے۔ آکشن کے نتیجے میں وصول کیے جانے والے ٹیکس، فی الوقت سیکشن 236A کے تحت ایڈوانس ٹیکس جائیداد کی نیلامی کے وقت وصول کیا جاتا ہے۔ اس قسم کی رقم اگر ایک ساتھ میں وصول کی جائے تو اس پر ٹیکس کی ادائیگی بھی قسطوں میں دینے کی سہولت دی جا رہی ہے۔ فی الوقت ہر معینہ شخص پر اشیاء کی فروخت کے وقت ادائیگی، خدمات کی فراہمی یا پیش کرنے پر یا معاہدے کی انجام دہی پر ود ہولڈنگ ٹیکس نافذ ہے۔ افراد اور شراکتی کاروبار کے ود ہولڈنگ ایجنٹ بننے کے لیے فروخت کی موجودہ حد کو 5 کروڑ سے بڑھا کر 10 کروڑ کیا جا رہا ہے۔
اس طرح سے چھوٹے اور درمیانی درجے کے کاروبار کو آسانی ملے گی. کاروبار میں آسانی پیدا کرنے اور پبلک لمیٹڈ کمپنیز کو سہولت فراہم کرنے کے لیے ان اداروں کو ایگزمپشن کے سرٹیفکیٹس کے حصول کے لیے درخواست جمع کروانے میں 15 دن کے اندر سہولت فراہم کی جائے گی. اگر ایسا نہ ہو سکے تو پھر سسٹم کے ذریعے آٹومیٹکلی یعنی خود بخود سے سرٹیفکیٹ کا اجرا کر دیا جائے گا. اگریڈ اسیسمنٹ. اس وقت ٹیکس کے ڈسپیوٹس کو حل کرنے کا واضح نظام موجود نہیں جس کی وجہ سے سائلوں کو کے مقدمات سالوں تک چلتے رہتے ہیں. اس سلسلے میں تجویز ہے کہ ٹیکس گزار کو معاہدے کے تحت ٹیکس ادا کر کے بیجا مقدمات سے نجات دلائی جائے جس کے لیے قوانین میں ترامیم کی جا رہی ہیں. تنازعات کے متبادل حل کے نظام کو مضبوط بنانے اور مقدمے بازی کو کم کرنے کے لیے تجویز ہے کہ متاثرہ ٹیکس گزار کے لیے اس نظام کے فیصلوں کو لازمی طور پر ماننے کی پابندی نہ لگائی جائے. اس نظام کے تحت ہونے والے فیصلوں پر عمل صرف اس صورت میں لازمی ہوگا جب ایسا ٹیکس گزار اس فیصلے سے مطمئن ہوگا. ود ہولڈنگ ٹیکس کے متعدد دفعات کے تحت استثنا کے سرٹیفکیٹس کی فراہمی کے طریقہ کار کو شفاف بنانے کے لیے تجویز ہے کہ اس حوالے سے واضح طریقہ کار بنایا جائے. اس نظام میں متعدد امتیازی ایگزمپشنز کا خاتمہ بھی شامل ہے. مزید برآں کاروبار میں آسانی پیدا کرنے کے غرض سے باب 12 کے تحت یعنی شیڈول 12 کے تحت ایڈوانس ٹیکس کے طور پر وصول کیے گئے متعدد ود ہولڈنگ ٹیکسز کے حوالے سے استثنا کے ایگزمپشن سرٹیفکیٹس کے حصول کی سہولت ایسے ٹیکس گزاروں کو بھی فراہم کرنے کی تجویز ہے جو مذکورہ ٹیکس سال کے لیے اپنے ذمے کا ایڈوانس ٹیکس پہلے سے ادا کر چکے ہیں. تعلیمی ادارے. قانون پر عمل نہ کرنے کے رجحان کی حوصلہ شکنی کے لیے تجویز ہے کہ ایسے افراد کو جو ٹیکس گزاروں یعنی ایکٹیو ٹیکس پیئرز لسٹ میں موجود نہ ہوں اسکول کی 2 لاکھ روپے سالانہ سے زیادہ فیس پر 100% سے زائد ٹیکس وصول کیا جائے. آر ای آئی ٹی اسکیم کے تحت رہائشی عمارتوں کی ڈیولپمنٹ کی حوصلہ افزائی کے لیے غیر منقولہ جائیداد کی فروخت سے حاصل ہونے والے منافع کی ٹیکس سے مستثنا قرار دیا گیا ہے بشرطہ کہ رہائشی عمارتوں کی ڈیولپمنٹ 30 جون 2020 تک مکمل کر لی گئی. تجویز ہے کہ اس مدت کو 30 جون 2021 تک بڑھا دیا جائے. خدمات پر یعنی سروسز پر 8% ٹیکس وصول کیا جاتا ہے تاہم کچھ مخصوص شعبوں میں کم منافع ہونے کے باعث 3% ٹیکس کاٹا جاتا ہے. تاہم نان ریزیڈنٹس کی پرماننٹ اسٹیبلشمنٹ کو یہ رعایت فراہم نہیں کی گئی ہے جو کہ غیر امتیازی سلوک ہے. اس لیے پرماننٹ اسٹیبلشمنٹ کی نان ریزیڈنٹ مقیم ٹیکس گزاروں کے درمیان اس امتیاز کو ختم کرنے کے لیے تجویز ہے کہ ان خدمات پر ایڈوانس ٹیکس کی کٹوتی کی شرح کو پی ایز کے پر 3% تک کر دیا جائے. خصوصی معاشی زونز کے لیے رعایتیں. خصوصی معاشی زونز میں کاروبار کے قیام اور وہاں سرمایہ کاری اور مینوفیکچرنگ کی حوصلہ افزائی کے لیے تجویز ہے کہ خصوصی معاشی زونز کے ڈیولپرز کو جو رعایتیں اور سہولیات حاصل ہیں وہ معاون ڈیولپرز کو بھی فراہم کی جائیں. ٹول مینوفیکچرنگ. اس وقت ٹول مینوفیکچرنگ کے لیے ٹیکس کی شرح 8% ہے. تجویز ہے کہ اس شرح کو کمپنیوں کے لیے 4% اور دیگر کے لیے 4.5% کر دیا جائے. اس اقدام سے اس بات کو یقینی بنایا جائے گا کہ ٹیکس کی مؤثر شرح نارمل ٹیکس ریٹ سے غیر موزوں طور پر زیادہ نہ ہو. قانون کو سادہ بنانے اور کاروبار میں آسانی پیدا کرنے کے لیے یہ تجویز ہے کہ 10th شیڈیول کے تحت صرف پرماننٹ اسٹیبلشمنٹ پر کٹوتی کی اضافی شرح کا اطلاق کیا جائے تاکہ اگر رقومات اشیاء کی فروخت سے حاصل کی جا رہی ہیں اور ماضی میں اس بنا پر 10th شیڈیول کے تحت ان پر کٹوتی کا اطلاق نہ ہو اور ان رقومات کے وصول کنندہ کے طور پر نان ریزیڈنٹ ٹیکس گزاروں کو دگنے ٹیکس کٹوتی سے استثنا دیا جائے. بجلی کے اخراجات کی ٹریٹمنٹ. ٹیکس بیس میں ایکسپینشن کے غرض سے تجویز ہے کہ بجلی کے اخراجات کو مخصوص شرائط کے تحت قابل قبول کاروباری کٹوتیوں میں شمار کیا جائے جس میں موجودہ استعمال کنندہ کے مکمل کوائف کا اندراج لازم کر دیا جائے. غیر رجسٹرڈ افراد کو سپلائی. ٹیکس بیس کی ایکسپینشن میں کاروبار کی دستاویزی شکل میں لانے کی حوصلہ افزائی کے لیے تجویز ہے کہ ایسے کاروباری اخراجات جو کسی ایسی صنعتی ادارے کے لیے کیے جا رہے ہیں جو کسی غیر رجسٹرڈ فرد کو سپلائی فراہم کرتے ہیں تو ان اخراجات کو 80% تک محدود کرنے کی اجازت ہے. معلومات کی رازداری. رجسٹریشن کی معلومات کی درستگی اور اس کے تحفظ کے لیے تجویز ہے کہ ایکٹیو ٹیکس پیئرز لسٹ میں شامل ہونے کے لیے ٹیکس گزاروں کے پروفائل کو اپ ڈیٹ کرنے اور اس کی تصدیق کو لازمی قرار دیا جائے. اس ترمیم کی بدولت ٹیکس گزاروں سے درست ٹیکس وصول کرنے میں مدد ملے گی. مخصوص اداروں کے ڈیٹا بیس تک رسائی.
تیسرے فریق یعنی تھرڈ پارٹی پر مبنی ذرائع سے معلومات کے حصول آرٹیفیشل انٹیلیجنس اور تجزیے کی بنیاد پر خود کار طریقے سے ٹیکس کم دینے والے لوگوں کو جانچنے کے نظام کی فعالی کے لیے تجویز ہے کہ مختلف اداروں سے خود کار مطالبے پر معلومات کی فراہمی کو ممکن بنایا جائے تاکہ ٹیکس بیس میں وسط کی کوششوں کو بہتر بنایا جا سکے. آٹومیٹڈ ایڈجسٹڈ اسیسمنٹ, ایسے گوشواروں کو جمع کروانا جنہیں قانون کی روح سے اسیسمنٹ تصور کیا جاتا ہے کہ حوالے سے متعدد تکنیکی پیچیدگیاں پائی جاتی ہیں. اس لیے یہ تجویز دی جا رہی ہے کہ ٹیکس گزاروں کی طرف سے جمع کروائے جانے والے گوشواروں کی ابتدائی پروسیسنگ کمپیوٹر کے ذریعے سے کی جائے تاکہ اگر گوشواروں میں حساب کتاب میں غلطی, کلیم یا کوئی کٹوتی ہو تو ٹیکس کریڈٹ یا نقصانات جن کے آرڈیننس کے تحت اجازت نہیں ہے موجود ہوں تو انہیں دور کر لیا جائے. تجویز ہے کہ یہ پروسیسنگ خود کار نظام یعنی آٹومیٹڈ نظام کے ذریعے کی جائے. ٹیکس گزاروں کی حقیقی آمدن کے تعین کے لیے یہ تجویز ہے کہ پیداوار اور فروخت کا تعین بینچ مارکنگ ریشیو اور محصولات کے اندازوں کی بنیاد پر کیا جائے. انٹرنیشنل بیسٹ پریکٹسز کے مطابق ہے, اس سے اسیسمنٹ پروسیس ہوگا اور نظام میں مستد آئے گی. ای آڈٹ, آڈٹ کے پروسیس کو مزید مؤثر بنانے کے لیے تجویز ہے کہ ای آڈٹ اسیسمنٹ متعارف کرایا جائے. بعض ذرا آڈٹ ویڈیو لنک اور دیگر آن لائن سہولیات کے ذریعے بھی کیا جا سکے گا. ود ہولڈنگ ٹیکسز کے دائرہ کار کو بڑھانے اور اس حوالے سے تمام افراد کے کاروباری لین دین پر نظر رکھنے کے لیے تجویز ہے کہ دفعہ 236 وی کے تحت معدنیات پر ایڈوانس ٹیکس کی وصولی کو ایکٹیو ٹیکس پیئر لسٹ میں شامل افراد تک بڑھا دیا جائے. قانون میں تضادات کا خاتمہ, جناب اسپیکر اس وقت بینک کے منافع جات کی فراہمی کے حوالے سے مختلف ریٹ موجود ہیں, تاہم بینکوں کے پاس مطلوبہ نظام موجود نہیں ہے جس کے ذریعے سے حاصل کرنے والے افراد پر مختلف شرحوں سے ٹیکس عائد کر سکیں. اس لیے منافع پر حاصل ہونے والے آمدنی سب کے لیے یکساں 15% ود ہولڈنگ ٹیکس نافذ کرنے کی تجویز ہے. سیکشن 113 کے تحت افراد اے او پیز پر سیکشن 113 کے تحت لاگو ہے, لہٰذا ریزیڈنٹ کمپنی کے علاوہ افراد اور اے او پیز منیمم ٹیکس کے دائرہ کار میں نہیں آتے. تجویز ہے کہ نان ریزیڈنٹس اور ریزیڈنٹس پر ٹیکس کو یکساں کر دیا جائے. بہت سے کیسز میں مہنگی گاڑیوں کو لیز پر لیا جاتا ہے اور ٹیکس کی واجب ادائیگی کو کم کرنے کے لیے کٹوتی کی بھاری دعوے کیے جاتے ہیں. کاروبار کے لیے لی گئی گاڑیوں کی لاگت کو بالائی حد 25 لاکھ روپے موجود ہے مگر لیز پر یہ شرائط لاگو نہیں. تجویز ہے کہ اس معیار کو خرید کردہ اور لیز پر لی گئی گاڑیوں پر نظام کو یکساں کر دیا جائے. آدھے سال کے اصولوں کی بنیاد پر ڈپریسیشن کی مد میں کٹوتی, سال کے اختتام پر اثاثوں کی خریداری اور پھر پورے سال کے لیے ڈپریسیشن کی مد میں کٹوتی کی پریکٹس کی حوصلہ شکنی کے لیے تجویز ہے کہ انٹرنیشنل بیسٹ پریکٹسز کے مطابق آدھے سال کی بنیاد پر ڈپریسیشن کی مد میں کٹوتی کا اصول مترادف کرایا جائے. بیس ایروژن کی بنیاد پر منافع کی تبدیلی, اس رجحان کے خاتمے کے لیے تجویز ہے کہ غیر ملکی شراکت داروں سے سود کی کٹوتی کو بین الاقوامی ضابطوں کے مطابق محدود کیا جائے. فیٹف کے تقاضے, اتیات کی نگرانی اور منی لانڈرنگ سے بچنے کے لیے تجویز ہے کہ دوسرے شیڈیول کی شک 61 کے تحت مخصوص اداروں کو دیے جانے والے اتیات کی مخصوص شرائط کے ساتھ استثنا دیا جائے. اس بات کو یقینی بنانے کے لیے کہ این پی او اسٹیٹس کے تحت درکار دستاویزات کو مکمل کیا جائے تجویز ہے کہ دوسرے شیڈیول کی شک 66 کے تحت مخصوص اداروں کی آمدن کو ٹیکس سے مستثنا قرار دیا جائے جس کے لیے دفعہ 100C کے تحت 100% ٹیکس کریڈٹ کی مطلوبہ شرائط کو پورا کرنا ضروری ہے. اس کا اطلاعات 1 جولائی 2021 سے ہوگا. غیر منافع بخش اور فلاحی تنظیموں کی طرف سے قانون پر مؤثر عمل درآمد, تجویز ہے کہ غیر منافع بخش تنظیموں این پی اوز ٹرسٹ اور فلاحی اداروں کے لیے لازمی قرار دیا جائے کہ وہ 100% ٹیکس کریڈٹ کے حصول کے لیے سابقہ ٹیکس سال کے دوران حاصل ہونے والے رضاکارانہ چندوں اور عطیات کے گوشواروں کو جمع کروائیں. مزید اراں این پی او کی تعریف میں ترمیم کرتے ہوئے اس میں صرف ایسی تنظیموں کو شامل رکھا جائے جو عوام الناس کے فائدے کے لیے کی جانے والی سرگرمیوں میں مشغول ہیں. اسیسمنٹ کے باوجود بھاری رقم ایک طویل عرصے تک قابل ادائیگی ہو تو تجویز ہے کہ پہلی اپیلٹ اتھارٹی کی طرف سے اپیل پر فیصلے کے بعد دوسری اپیل دائر کرنے کے لیے یہ شرط عائد کی جائے کہ اسی اپیل پر دائر کرنے سے قبل کمشنر کی طرف سے روکے گئے ٹیکسز کے 10% کے برابر ادائیگی کی جائے. ویلتھ اسٹیٹمنٹ کی نظر ثانی, یہ تجویز ہے کہ ویلتھ اسٹیٹمنٹ کی نظر ثانی کو کمشنر کی اجازت سے مشروط کیا جائے جیسا کہ آمدن کے گوشواروں کے صورت میں ہوتا ہے. ایڈوانس ٹیکس کے حسابات کے لیے معلومات کی فراہمی, آئرس کے ذریعے ایڈوانس ٹیکس کے خود کار حساب کتاب کے لیے یہ تجویز ہے کہ ٹیکس گزار کے لیے لازم قرار دے دیا جائے کہ ان سے وصول کیے گئے ٹیکس کے حوالے سے معلومات ایک تجویز کردہ فارمیٹ کی صورت میں فراہم کریں تاکہ سسٹم
ان کی طرف سے ادا کردہ ٹیکس پر خود کا ٹیکس کریڈٹ فراہم کر سکے اور پہلے سے ادا کردہ ٹیکسز کے حوالے سے ایڈوانس ٹیکس کو کم کیا جا سکے. مزید برآں سسٹم کو اس قابل بنانے کے لیے کہ وہ خود کار طریقے سے قابل ادائیگی ایڈوانس ٹیکس کا حساب کتاب کر سکے تجویز ہے کہ ایسے ٹیکس گزاروں کے لیے لازمی قرار دیا جائے کہ وہ آئرس کے ذریعے سہ ماہی کے منافع جات کی معلومات اس مہینے کے 5 تاریخ تک فراہم کریں گے جس میں کہ ایڈوانس ٹیکس ادا کیا جانا ہو. کیپٹل گینز ود ہولڈنگ ٹیکس جمع کرانے کے غرض سے کیپٹل گینز اور ہولڈنگ عرصے کے ساتھ یکساں کرنے کے لیے یہ تجویز ہے کہ غیر مقولہ جائیداد کی فروخت پر ود ہولڈنگ ٹیکس کی مد 5 سال سے کم کر کے 4 سال کر دی جائے. نان ریزیڈنٹس کے لیے 100% سے زیادہ ود ہولڈنگ ٹیکس ریٹ سے چھوٹ. بین الاقوامی معاہدے کی وجہ سے یہ تجویز ہے کہ نان ریزیڈنٹ افراد پر رائلٹی کی ادائیگی, ٹیکنیکل خدمات کے لیے فیس, انشورنس پریمیم اور دیگر ادائیگیوں کی صورت میں ایکٹیو ٹیکس پے لسٹ میں شامل نہ ہونے کی بنیاد بنا پر لاگو ہونے والی 100% سے زیادہ شرح واپس لی جائے. شپنگ, اس وقت شپنگ کے کاروبار سے وابستہ ریزیڈنٹ پرسن پر فرض کردہ انکم ٹیکس سیکشن 7A کے تحت جون 2020 تک لاگو ہے. یہ تجویز کیا جاتا ہے کہ مذکورہ سیکشن کی فعالیت کو ٹیکس سال 2023 تک توسیع کر دیا جائے. آمدنی ظاہر کرنے کے لیے آسانی, موجودہ قانون کے تحت ایک شخص جس کی آمدن پر فائنل ٹیکس لگتا ہے اسے آمدن کے گوشوارے دفعہ 114 کی بجائے 115 کے تحت جمع کرانے پڑتے ہیں. ٹیکس قوانین پر آسان عمل درآمد اور کاروبار میں آسانی کی خاطر یہ تجویز کیا جاتا ہے کہ اس سٹیٹمنٹ کو دفعہ 114 کے تحت گوشوارے کا حصہ بنایا جائے. اپیل کرنے کے لیے ادا کی جانے والی فیس میں اضافہ کیا جا رہا ہے جس کی تفصیلات جو ہیں وہ آپ کے فولڈرز کے اندر موجود ہیں. نیلامی کے ذریعے جائیداد کی فروخت کے سلسلے میں لائسنس کی تجدید اور ادائیگی کو بذریعہ اقساط کی وضاحت کی جا رہی ہے. مشینری یا آلات کے استعمال پر منیمم ٹیکس, سیکشن 236 کیو یہ تقاضا کرتا ہے کہ مقررہ شخص سائنسی یا تجارتی آلات کے استعمال کے حق کے سلسلے میں کی جانے والی ادائیگیوں یا مشینری کے کرائے کے سلسلے میں ادائیگیوں پر ٹیکس کی کٹوتی کرے. اس سیکشن کے تحت عائد شدہ ایڈوانس ٹیکس جو کہ حتمی ہوتا ہے اصل آمدن پر عائد ٹیکس کو ظاہر نہیں کرتا بلکہ اس کا اطلاق فرضی بنیاد پر کیا جاتا ہے. اس ٹیکس کے بارے میں تجویز کیا جاتا ہے کہ اسے منیمم ٹیکس رکھا جائے اور درستگی کے لیے ترمیم کی جائے. سیکشن 165 کے تحت سہ ماہی بنیادوں پر ود ہولڈنگ ٹیکس کی سٹیٹمنٹ جمع کرانا, مانیٹرنگ کے عمل کے معیار میں بہتری لانے کے لیے یہ تجویز کیا جاتا ہے کہ سٹیٹمنٹس کو سہ ماہی کی بنیاد پر جمع کیا جائے جو کہ اس وقت اس بنیاد پر جمع نہیں ہو رہا. سیلز ٹیکس ایکٹ 1990 کے ریکوری پاورز کی شمولیت وصولی کے عمل کو مزید بہتر اور مؤثر بنانے کے لیے یہ تجویز کیا جاتا ہے کہ سیلز ٹیکس ایکٹ 1990 میں شامل قانون کو انکم ٹیکس آرڈیننس 2001 کا حصہ بنایا جائے جسے ٹیکسوں کی وصولیوں میں مدد ملے گی. اور آخر میں غیر منقولہ جائیداد کی فروخت پر آمدن کے سلسلے میں ٹیکسوں میں ریلیف کیا جا رہا ہے. اس سلسلے میں کیپٹل گین کی مدت کو 8 سال سے کم کر کے 4 سال کیا جا رہا ہے. اس کے ساتھ کیپٹل گین کی مقدار میں بھی ہر سال 25% کمی کی جا رہی ہے. اس کے ساتھ ساتھ کیپٹل گین ٹیکس کے شرح میں 50% کمی کی جا رہی ہے. جناب اسپیکر, میں اپنی تقریر کا اہتمام اس دعا پر کرتا ہوں کہ اللہ ہمیں یہ طاقت اور ہمت عطا فرمائے کہ ہم اس مشکل دور سے استقامت اور صبر کے ساتھ گزریں, اور ہمیں یہ امید ہے کہ عظیم عوامی مفاد کے لیے ہمیں آپ کی غیر مشروط مدد اور تعاون حاصل رہے گی. پاکستان پائندہ باد. Item number 3, Mr. Muhammad Hamad Azhar, Minister for Industries and Production. To move item number 3, please. Item number 3. I'd like to lay before the National Assembly the following papers: the supplementary demands for grants and appropriations for the financial year 2019-20 and the excess demand for grants and appropriations for 5 financial years. The supplementary demand for grant and appropriation for the financial year 2019-20 stand led. The excess demands for grant and appropriation for five financial years stand led. Item number 4, please. Mr. Muhammad Hamad Azhar sir. I'd like to introduce a bill to give effect to the financial proposals of the federal government for the year beginning on the first day of July 2020 and to amend certain laws, the Finance Bill 2020. A bill to give effect to the financial proposal of the federal government for the year beginning on the first day of July 2020 and to amend certain laws, the Finance Bill 2020 stand introduced. The
House is adjourned to meet again on Monday, 15 June, 4 p.m.